السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشرف اسٹیٹ اینڈ مارکیٹنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جس کا مفہوم ہے, میں نے جنت میں دو قسم کے لوگوں کو کثرت سے دیکھا. فرمایا, ایک تقوی والے اور دوسرے اچھے اخلاق والے. وی ڈیلز ان سیل اینڈ پرچیز ان ڈفرنٹ پروجیکٹس آف ملیر اینڈ آلسو سرچ اوور یوٹیوب چینل اینڈ سبسکرائب اوور یوٹیوب چینل. جزاکم اللہ خیر. بارک اللہ فیکم.